प्रोग्राम शुरू होने से पहले रिक्वेस्ट ये है कि अगर आप सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और एक कमेंट कर देंगे तो ये बहुत बड़ी सपोर्ट होती है चैनल के लिए। तो रिक्वेस्ट कभी की नहीं, लेकिन अब मैं मजबूर हो गया हूँ कि करूँ ताकि प्रोग्राम जो है ना कुछ चले। टाइम मेरा पूरा हो चुका हुआ है, लेकिन सब्सक्राइब जो है ना वो मुझे बढ़ाने हैं। तो जिसके लिए मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। थैंक यू। अब प्रोग्राम सुनें। अस्सलाम वालेकुम। जो कोर्ट के अंदर सूरत हाल चल रही है, मैं और जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जो हम ख्याल जजेस हैं 8 जो इकट्ठे हुए हैं, उनमें से 3 का जो बेंच बना हुआ है, उस 3 के बेंच ने जो आज प्रोसीडिंग वगैरह की है और जिस तरीके से उन्होंने फैसला महफूज कर लिया है, मैं 2 वाकयात यानी कि इसी से मुंसलिक मेरे एक ताल्लुक वाले वो यानी कि इस ही ताकत के जो एक ग्रोह था जो मुशर्रफ के साथ काम करता था, उन्हीं के साथ हुआ करते थे। यानी कि एक अच्छी जॉब थी उनकी, लेकिन वो इसी सर्कल में होते थे और तारीखी लिहाज से ना उनका कई जगह पे जिक्र भी आया, लेकिन मैं नाम नहीं लूँगा उनका। तो लेकिन वो तारीखी लिहाज से काफ़ी बंदे हैं। यानी कि अब मैं आपको बता रहा हूँ कि किस हद तक जो ताकतवर लोग होते हैं ना, उनकी आंखों पे पट्टी बंधी हुई होती है। ये बात मैं पहले भी कर चुका हूँ प्रोग्राम में। तो हुआ ऐसे कि इफ्तिखार चौधरी की जो थी ना वो मूवमेंट वो चल गई और जो जनरल मुशर्रफ था उसने जो इफ्तिखार चौधरी को जो था ना आर्मी हाउस में पहले वहाँ से पकड़ा और उसके बाद जो था ना हाउस अरेस्ट कर दिया। और जिस टाइम में वो आर्मी हाउस में था तो उस टाइम में वो खबरें निकल गई, कैसे निकली वो एक अलग कहानी है। तो ये साहब जो उनसे थे ना ये वहीं पे मौजूद थे। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये क्या हो रहा। अच्छा, और बहुत जूनियर यानी कि लेकिन सिविल थे ये। तो ये फिर अमेरिका में जो था ना मेरे से मुलाकात हुई तो काफ़ी गपशप हो गई और इकट्ठे हम काफ़ी यानी कि घूमते फिरते भी थे और बड़ा शुगली बंदा था वो, और जूनियर था मेरे से, काफ़ी यंग था यानी कि उस टाइम में बिल्कुल, और मेरे से तो बहुत जूनियर। अब यानी कि ये मैं आपको बता रहा हूँ कि किस हद तक पट्टी बंधी हुई होती है। तो जनरल साहब जो थे ना वो रिपोर्टें लेते थे दूसरों से कि हाँ जी क्या हो रहा है, किस तरीके से हो रहा है। उन्होंने कहा सब ठीक है, बेहतरीन है, सारे मामला सही हैं। अच्छा, इधर पूरे पाकिस्तान में जनाब वो इफ्तिखार चौधरी के बैंड बाजे बज रहे थे, उसको तो हीरो बना दिया था और मीडिया पे जो कुछ भी हो रहा था, लेकिन मुशर्रफ को नहीं पता था। उनके इर्द गिर्द ऐसी स्टैब्लिशमेंट होती है। अच्छा, एक दिन कहते हैं जी हेली के अंदर हम बैठे हुए थे, कहते मैं भी बैठा हुआ था कोने में, मतलब एक यही तरीका कार था। उसमें पूछा हाँ भाई वो इफ्तिखार चौधरी का कोई इशू तो नहीं हुआ। तो जो सीनियर अफसरान थे उन्होंने कहा नहीं कुछ भी नहीं, सब नॉर्मल है, लोग अपने कामों में लगे हुए हैं, बस इक्का दुक्का जो है ना वकील लगे हुए हैं, कोई मीडिया पे आ जाता है, लेकिन पब्लिक जो है ना वो सो रही है, कोई मसला नहीं है। लेकिन मीडिया को थोड़ा सा वो उठाया हुआ मीडिया ने, तो हम भी जो कह रहे हैं कि चलो लगे रहे। अच्छा, इधर मामला ये हुआ था कि पूरे पाकिस्तान में वो एक इनकलाबी जो था ना जज वो सामने आया हुआ था। तो कहते मैं ना बड़ा हैरान होकर उनको देख रहा हूँ कि ये क्या हो गया, आँखें फटी हुई और इस तरीके से ना। तो मुशर्रफ ने ना मेरी तरफ देखा, देख के ना फिर वो बिल्कुल नॉर्मल रहा और दूसरी तरफ हो गया, फिर मेरी तरफ देखा तो फिर नॉर्मल हो गया दूसरी तरफ, बाकियों की नहीं तवज्जो होने दी उसने। अच्छा, कहते फिर मुझे ना प्रेसिडेंसी में ना मुझे बुला लिया तो शुगल मुगल करता रहा और चाय शाय भी कहा कि चलो चाय पियो, बैठो, तुम्हारी शादी का क्या मसला है, इस टाइप की बातें की। ये मैंने वाकयात 3-4 दफ़ा कोट किए मैं। कहते जब उसकी सिक्योरिटी आगे पीछे हो गई ना सारी, क्योंकि सिक्योरिटी ऐसी होती है ये बैठे हुए होते हैं तो इनके इर्द गिर्द घूम रहे होते हैं इनकी सिक्योरिटी के लिए, ऐसा माहौल होता है। तो जब ये अकेले हुए ना, कहते यार क्या मसला है ये चौधरी इफ्तिखार का, क्या हुआ? कहते जी मैंने उनको एकदम से बताया, वो तो बहुत बड़ा हीरो बन चुका है पाकिस्तान का, वो प्रेसिडेंसी के अंदर पीछे कॉलोनी में जाओ तो उसकी तो खबरें चल रही होती हैं और हालात ही बिल्कुल जो है ना बदले हुए हैं और पूरा पाकिस्तान बाहर निकला हुआ है, रोडों पे जनाब हंगामे है, उसको तो सर पे बिठा लिया। तो मैंने इतना जज्बाती होकर कहा ना, कहता है उस टाइम में वो बंदा ना बड़ा परेशान हुआ कि ये क्या कह रहा है बंदा। कहता अच्छा फिर और फलाना क्या कर रहा है, फलाना क्या कर रहा है, सारी खबरें ली जो टीवी पे चल रही थी। कहता उसको नहीं पता था।
کہتا پھر وہ تھوڑا سا نا سیریس ہو گیا, چائے شائے پی کے, تو پھر کہوں گا اچھا چلو ٹھیک ہے تمہاری شادی کی بات کرتے ہیں یہ وہ ہمارے والد سے. اور اب یہ ہو گئی بچکانہ بات, یہ اس نے مجھے بتائی. کہتا اس کے بعد ان سے نا یہ اگلے دن سے نا اس کا رویہ تبدیل ہونا شروع ہوا, پھر میٹنگز ہونا شروع ہوئی, کچھ جونیئر آفیسرز آتے تھے, کچھ یہ مختلف دفاتر کے آئی بی شائی بی ادھر کے لوگ آنا شروع ہوئے, یعنی کہ بلواتا تھا. پھر یہ پریشان ہونا شروع ہوا. تو میں یہ بتا رہا ہوں کہ وہ اتنا پریشان ہوا. کہتا لیکن پھر اس کو ایک بات سمجھ میں آ گئی تھی کہ میں فارغ ہو چکا ہوں, کیونکہ اس کو بتانے والے ہی جو انسان وہ غلط بتا رہے تھے, جو اس کی آنکھیں تھی, جو اس کے کان تھے, وہ ہی جھوٹ بول رہے تھے. تو اس کو کیا پتا لگتا کس طریقے سے معاملات کو ٹیکل کرتا. یہ میں اب بتا رہا ہوں. ابھی جو انسان ہے بندیال صاحب یہ بیٹھے ہوئے ہیں, جو کچھ کر رہے ہیں میں آرڈر دے دوں گا. یاد رکھیے گا یہ بات میں پہلے بھی بتا چکا, 2018 کے الیکشن میں پہلے نواز شریف کو نااہل کیا, پھر پی ایم ایل این کی ایسی تیسی پھیری, کچھ پیپلز پارٹی میں گھسائے, کچھ ادھر پی ٹی آئی میں گھسائے, زیادہ پی ٹی آئی میں گھسائے, لیکن کم سپورٹ پیپلز پارٹی کو بھی نہیں کی تھی, پورا بیک پہ رکھا ہوا. آج بھی پیپلز پارٹی اسٹیبلشمنٹ کے لیے کام کرتی ہے, یہ میرا اپنی رائے ہے, اور غور سے دیکھیں آپ کو نظر آئے گا. زرداری صاحب بالکل اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ چلتے ہیں. اس ٹائم میں پی ڈی ایم کے اندر سیکنڈ ہے, لیکن وہ ہیں اسٹیبلشمنٹ کے. اچھا اب یہ جو انسان نا کیا کہتے ہیں 18 کے اندر آر ٹی ایس بند ہوا. آر ٹی ایس جب بند ہوا تو اس کے بعد جو انسان نا تمام لوگ جو ان سے تھے نا وہ الیکشن کے رزلٹ اور ہر چیز ثبوت لے کے پہنچے. 67 فگر اس ٹائم میں آتا کہ ایسے اس سیٹیں تھیں جو مختلف پارٹیوں سے اور سب سے زیادہ پی ایم ایل این کی چھین کے اور پی ٹی آئی کو دی گئی تھی, اور اس کے خلاف ایسے ثبوت تھے, ایویڈنسز تھے کہ اگر وہ کورٹ کے اندر ان کی کوئی بات سنی جائے تو کچھ سیٹیں جو تھیں نا پی ٹی آئی سے دیگر پارٹیوں کو جائیں, اور کچھ کے اوپر ایسا فیصلہ آئے, منیمم ایسا فیصلہ ہے, یا ساروں پہ منیمم ایسا فیصلہ ہے کہ اس کا ری الیکشن کرو, اس سے کم پہ بات نہیں بننی تھی. وہاں پر ثاقب نثار نے جو نا ہتھوڑا مارا تھا, اور یہ ہتھوڑا یہ تھا کہ بس جس کا جو رزلٹ آنا تھا آ گیا, کسی کی کوئی بات نہیں سنی جائے گی. یہ تھی وہ دہشت گردی جو کورٹ کی طرف سے آخری ہوئی, اور عمران خان کو وزیر اعظم بنایا گیا. یعنی کہ بات ہی نہیں سنی جائے گی, جو رزلٹ آنا تھا. بندیال صاحب جو نا اس وقت تک وہ اسی نشے کے اندر ہیں کہ بس اب یہ جو نا 14-16 مئی کو بیلٹ پیپر چھپے نہ چھپے, وہ یہ کہیں گے, ان کے ذہن میں جو چل رہی ہے نا تصویر, کہ شاید کہ ہم کہیں گے کہ ہاں اس وقت میں ہماری محسوسات کے مطابق 2/3 تو جو نا وہ پی ٹی آئی کی ہیں ہی ہیں, تو اس سے اوپر بھی ہو سکتی ہیں, لہٰذا ہم 2/3 سیٹیں جو ہیں نا وہ پی ٹی آئی کو دے رہے ہیں. ہم نے یہ اندازہ لگا لیا ہے, ٹی وی پہ دیکھ کے اندازہ لگا لیا, یا میری بیگم گئی تھی اور میری ساس گئی تھی بازار میں شاپنگ کرنے, تو انہوں نے مجھے بتایا کہ یہ صورتحال ہے پی ٹی آئی کی, لہٰذا اتنی سیٹیں اس کی ہیں, باقی جو ہے نا وہ حصہ بقدر جسہ دوسروں کو بانٹ دو, اور کوئی کسی کی بات نہیں سنے گا. سپریم کورٹ کا یہ آرڈر آ جائے گا, ایسا ہی آرڈر جیسا کہ 2018 کے اندر سپریم کورٹ آف پاکستان کا آرڈر تھا. یہ یاد رکھیے گا, یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے آرڈرز کی میں بات کر رہا ہوں, میں زبانی جمع خرچ نہیں کر رہا. یہ آرڈر آیا ہوا ہے کہ کسی کی کوئی بات نہیں سنی جائے گی, کوئی اپیل نہیں سنی جائے گی. 67 جو سیٹیں تھیں وہ ایسی تھیں کہ وہ پی ٹی آئی سے گئی تھیں, یعنی کہ جو اس کے حصے میں ڈالی گئی. دیگر جو ان سی تھی نا وہ یہ تھیں کہ دھکا مکا معاملات تبدیل کر کے اور ان کو جتایا گیا تھا. تو جو اس وقت میں ہے نا بندیال صاحب کو اور یہ کچھ ججز کو یہ ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ شاید ہم یہ کام ڈال دیں اور یہ چل جائے. لیکن پچھلے دنوں جو بریفنگز وغیرہ جو ہوئی ہیں, جو ان کو بتایا گیا, ان کا ہے کہ بھائی آپ یہ جو کرنے جا رہے ہو نا, خود بھی بے عزت ہو گے اور ہمیں بھی بے عزت کراؤ گے. وجہ یہ ہے کہ جو ملک چل نہیں پا رہا, اور جس طریقے سے پی ڈی ایم آگے بڑھی ہوئی ہے اور پی ایم ایل این نے قربانی دی ہوئی ہے, ہم کر دیتے ہیں ان کو سائڈ پہ, کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے. ہم نے اس میں بھی شہباز شریف صاحب کو ٹونک دیا ہے جو کہ آنا نہیں تھا, لیکن میاں صاحب اس پہ بھی کمپرومائز کر گئے ہیں اور یہ معاملات کو کسی طریقے سے سنبھالنے کی کوشش کر رہے ہیں. اب وہ چلاکی دکھا رہے ہیں, وہ آئی ایم ایف کا جو نا پیکج جو نا وہ ہے بھی اور نہیں بھی ہے, ملک کو ڈیفالٹ سے بھی نکال لیا, لیکن وہ ڈیفالٹ ہو بھی سکتا ہے. یعنی کہ اگر یہ ہٹے تو معاملات نہیں سنبھلیں گے, کوئی آپشن نہیں ہے. یہ بریفنگ کی گئی تو ان کو کچھ تھوڑی سی ہوش آئی ہوئی ہے, لیکن
ابھی تک جو کروانے والے ہیں نا، جو ان کی جو بیک کر رہے ہیں بندیال گروپ کی، یعنی کہ ہم خیال گروپ کی، وہ یہ کر رہے ہیں کہ نہیں تم تھوڑا چلا دو، دیکھی جائے گی. تو یہ ساری سٹوری چل رہی ہے. تو میں صرف جو پہلا واقعہ بتایا نا، وہ یہ بتایا کہ مشرف کو پتہ ہی نہیں تھا کہ میرے ساتھ کیا ہو گیا. اور یہ میں قریب ترین ان بندوں کی بات بتا رہا ہوں، بہت سارے جو ان سے نا لوگوں سے بات ہوئی ہوئی ہے کہ وہ کس حد تک کا فرعون تھا، لیکن اس فرعون کی ٹانگوں کے نیچے سے زمین نکل گئی، اس کو نہیں پتا تھا. اسی طریقے سے یہ لوگ جو ہوتے ہیں نا طاقت کے نشے میں، یہ جب تک سیٹ پہ ہوتے ہیں نا، ان کو نہیں پتا ہوتا کچھ اصلیت ایسی ہوتی ہے، کیونکہ ان کو یہ پتا ہوتا ہے یہ کیا فرعون ہوتے ہیں. فرعون یہ نہیں کہ خدا کو نہیں مانتا تھا، وہ یہ کہتا تھا کہ وہ اس نے تمہیں زندگی دی ہے، تمہیں زندہ چھوڑوں یا نہ چھوڑوں یہ میری مرضی ہے. یہ اس طرح کے فرعون ہوتے ہیں. یعنی کہ فرعون جو انسان ہے جو تھا، وہ یہ قانون رکھتا تھا کہ اب میں تمہیں زندہ چھوڑوں یا نہ چھوڑوں. اسی طریقے سے یہ اپنا قانون رکھتے ہیں. تو ٹھیک ہے جی، انشاءاللہ پھر بات ہوگی. بڑا مزہ آ رہا ہے، دیکھتے ہیں. اللہ حافظ.